بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله
اللہ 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 ہے ہے کا جوڑا سے بدن بدن ہاں ہے خود کا جوڑا سید بدن رحم رحم سجا سہرا سر پر کیا خوب سہانا ہے منزل معراج کو جھولا جاتے ہیں کیا خوب سہانا ہے منزل معراج کو جھولا جاتے ہیں کیا خوب سہانا ہے منزل معراج کو جھولا جاتے ہیں ہے خوب فضا مہکی مہکی چلتی ہے ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہے خوب فضا مہکی مہکی چلتی ہے ہوا ٹھنڈی سنت سما ہے نورانی معراج کو جھولا جاتے ہیں اللہ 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 بولو اللہ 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 جمال اللہ اللہ معراج کو دولہا جاتے ہیں دیوان تصور میں دیکھو دیوان تصور میں دیکھو اسرار دولہا کا جلوا جھٹ میں ملائی لے کر انہیں جھٹ میں ملائی لے کر انہیں معراج کا دولہا بناتے ہیں اللہ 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 سلطان جہاں فرماتے ہیں ایسا عظیم منظر ہوگا ارے وہ کیسا حسین منظر ہوگا جب دولہا منا سر پر ہوگا وہ کیسا حسین منظر ہوگا جب دولہا منا سر پر ہوگا وہ کیسا حسین منظر ہوگا جب دولہا منا سر پر ہوگا اس شاہ تصور کر کے بس بس روتے ہی رہ جاتے ہیں اللہ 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 بولو اللہ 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 جب جب جل جل پڑتی ہے موسیٰ تو غش کھا جاتے ہیں جب جب ٹھہر کر سجدہ پر بولے لو بڑے ہم ایک قدم چل جائیں گے سارے بالوں پر اب ہم تو یہی رہ جاتے ہیں اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ کا جلوہ بھی دیکھے دیدار لذت پاتے ہیں معراج کی شب شب یاد رکھا ارے معراج کی شب شب یاد رکھا پھر حشر سے کیسے بھولیں گے معراج کی شب شب یاد رکھا پھر حشر سے کیسے بھولیں گے اتاری سی امید میں ہم نے اپنے گزارے جاتے ہیں اللہ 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 اللہ